بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پل صراط کا منظر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پل صراط جہنم کے دونوں کناروں پر رکھا جائے گا، اس پر سادان کے کانٹوں کی طرح کانٹے ہوں گے، پھر لوگ اس پر سے گزرنا شروع کریں گے تو بعض لوگ صحیح سلامت گزر جائیں گے، بعض لوگوں کے کچھ اعضاء کٹ کر جہنم میں گر پڑیں گے، پھر نجات پائیں گے، بعض لوگ اسی پر اٹکے رہیں گے اور بعض اوندھے منہ جہنم میں گریں گے. استغفر اللہ استغفر اللہ. یا اللہ پاک، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو رحمان ہے، یا اللہ ہم پر رحم فرما. یا اللہ پل صراط سے، اپنی رحمت سے ہمیں تیزی کے ساتھ گزار دینا. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.